کہ دنیا کی اصل اندھیرا ہے روشنی نہیں. ویسے بھی آج کی ریسرچ ہے کہ اس کائنات میں 97% بلیک ہولز ہیں اندھیرا ہے اور 3% ٹوٹل روشن ہے. تو روشنی کو اللہ لاتا ہے. دنیا کی روشنی کے لیے اللہ نے دو نور اتارے ہیں. ایک نور ہے سورج کا وَجَعَلَ الشَّمْسَ سِرَاجًا اور ایک نور ہے چاند کا وَالْقَمَرَ قَدَّرْنَاهُ مَنَازِلْ حَتَّى عَادَ كَالْعُرْجُونِ الْقَدِيمِ. اس سے اللہ اس کائنات کو روشن کرتا ہے.